अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी के मामलात पर बात करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनके जो हिमायती हैं, यकीनन उन्होंने सुख का सांस लिया होगा, क्योंकि आज कौमी असम्बली ने उन पर एतमाद का इजहार किया। 178 वोट पड़े और सबसे अहम बात कि वो 16 अराकीन या यूं कहिए कि नामालूम अराकीन जिन्होंने सेनेट के इंतखाबात में यूसुफ रजा गिलानी को वोट दिया था, आज उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के हक में वोट दिया। एक धुआंधार उन्होंने खिताब किया और अब तो उनके जो जितने भी खिताब हैं वो प्रिडिक्टेबल होते हैं। अपोजिशन को टारगेट किया, करप्शन के खिलाफ जंग की बात की, इंसानियत और अखलाकियत के हवाले से आप कह लें कि लोगों को बताया। और जब ये इंसानियत और अखलाकियात के हवाले से वो कौमी असम्बली के अंदर एक दर्स दे रहे थे, तो ऐन उसी मौके पर डी चौक के ऊपर जो PMLN और उसके साथ साथ जो PTI के वर्कर्स हैं उनके दरमियान हाथापाई हो रही थी। वीडियो में आप देख भी सकते हैं कि जो कुछ PTI के अराकीन हैं वो PMLN की जो क़यादत है उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, जिसमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खकान अब्बासी, मुसद्दिक मलिक और मरियम औरंगज़ेब, उन पर बज़ाहिर उन्होंने हमला किया। और शहबाज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जिन चैलेंजेस का उन्होंने जिक्र किया उसमें ज़ाहिर है कि मईशत की बात है, महंगाई की बात है और दूसरे चैलेंजेस हैं, लेकिन जो सियासी दर्जा हरारत है, जो डी चौक पर हमने मनाजिर देखे, अगर इमरान खान साहब को लगता है कि वो तनहा ये तमाम मसाइल हल कर लेंगे, उनको अपोजिशन की हिमायत की ज़रूरत नहीं है, या वो लोग जो उनके नुक्ता नज़र से इत्तफाक नहीं करते थे उनकी हिमायत के बगैर वो आगे निकल जाएंगे, तो शायद मेरे ख्याल में उनकी खाम ख्याली है। इस तरह अगर दर्जा हरारत रहा, इस तरह हाथापाई अब अगर होना शुरू हो गई, तो फिर तो हालात मजीद ख़राब होंगे बजाय इसके कि चैलेंजेस हमारे आसान हों। कामरान साहब, बात ये है कि एक तो खैर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को मुबारक कि उन्होंने एतमाद का वोट ले लिया, उनसे भी जिन्होंने चोरी छुपे उनके ख़िलाफ़, उनके पार्टी के जो मेंबर थे उनके ख़िलाफ़ वोट किया। लेकिन इससे बढ़कर जो आज की तल्ख़ बात है ना, वो मुसद्दिक मलिक साहब के ऊपर हाथ उठाना, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के ऊपर अटैक करना, मरियम औरंगज़ेब के ऊपर अटैक करना, इस वाक़े की जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। और ये कल्मिनेशन उस चीज़ की है जिसका आगाज़ आज से 10-11 साल पहले PTI की सियासत जब अरूज पे गई ना, जिसमें तलखियाँ आई, इल्ज़ाम तराशी आई, तो उसकी कल्मिनेशन आज हुई है। ये मामूली वाक़या नहीं है। आप पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म को बगैर किसी वजह के उसको आप धक्के देते हो, उसका गिरबान पकड़ने की कोशिश करते हो। सिटिंग मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट, दोनों जो पार्लियामेंट के दोनों मेंबरान हैं, एक कौमी असम्बली के, एक सेनेट के, उनको आप मारते हो, तो ये कहाँ की इंसानियत है, कहाँ का कानून और कहाँ का ये इस्लामी। और कानून की आपने बात की है, उस वीडियो में अगर आप देखें तो पुलिस वाले खामोश तमाशाई बने खड़े हैं, क्योंकि इतने ज्यादा लोग नहीं थे और पुलिस अगर चाहती तो उनको कंट्रोल कर सकती थी। और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी ये शेड्यूल थी पहले से कि 11 बजे वहां पे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, किया गया है। तो ये पुलिस की भी नाकामी है मेरे ख्याल में कि उनका, बेशक वो अपोजिशन में है बट उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना ये पुलिस का काम है। और वो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का अपना प्रोटोकॉल होता है, उसको सिक्योरिटी का उसको हमेशा अवेलेबल होती है। शायद खकान अब्बासी साहब वैसे एक बड़े मॉडेस्ट पर्सनैलिटी हैं, बड़े वो एक मिलनसार किस्म की शख्सियत है, वो प्रोटोकॉल की परवाह भी नहीं करते। कामरान, अभी भी मेरा जो अभी भी इसके ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस इस चीज़ के ऊपर है कि वो तमाम लोग जिन्होंने अटैक किया इन लोगों के ऊपर, उनकी वीडियोज़ मौजूद हैं, वो सब कुछ अवेलेबल है। नादरा के डाटा से और अगर वहाँ पे कोई भी कैमराज हैं उनकी सिक्योरिटी से उनको आइडेंटिफाई किया जाए और उनके खिलाफ FIR दर्ज की जाए। शहबाज साहब, ये तो बात की बात है, पहले तो मेरे ख्याल में अभी तक मैंने नहीं देखा कि किसी हुकूमती वजीर की तरफ से या किसी आला ओहदेदार की तरफ से मुज़म्मती बयान भी सामने आया हो। अगर वो बयान सामने नहीं आया तो आप कहाँ ये तवक्को करते हैं? तो फिर उनके खिलाफ स्पीकर नेशनल असेंबली और सेनेट चेयरमैन को नोटिस लेना चाहिए कि उनके मेंबरान थे और उनकी हिफाजत जो है वो उसकी एक ड्यूटी होती है। मेरे ख्याल में आपकी जो थिंकिंग है, लेकिन अगर आगे चलते हैं कि चलें, उन्हें एतमाद का वोट तो आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को मिल गया और जिस तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं कि शायद ये बहुत बड़ी विक्ट्री है, बट एटलीस्ट मैं इसको इस तरीके से नहीं देखता। अगर उनको एतमाद का वोट मिल गया और ये सबको पता था कि उनको मिल जाएगा क्योंकि शो ऑफ हैंड से था, सारों के सामने था, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि उनका जो सियासी अभी मुस्तकबिल है वो बड़ा क्लियर है या उनके लिए खतरात टल गए हैं। और उसकी रीज़न एक ही है कि जो सब्सटेंटिव चीज़ें हैं जहाँ पे उन्होंने डिलीवर करना है, वो मईशत हो, वो बेरोज़गारी हो, वो महंगाई हो, वहाँ पर अभी भी गवर्नमेंट को बहुत से चैलेंजेस दरपेश हैं। और अगर आप उनके इत्तेहादियों की तकारीर सुने तो उसमें कहीं ना कहीं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के लिए वार्निंग है कि आप बेशक एतमाद का वोट आपको मिला है, लेकिन लोगों का एतमाद आप मजीद नहीं तोड़ सकते। इसमें जो खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की जो MQM के लीडर ने बड़ा खूबसूरत उन्होंने बात की कि आपको अवाम को और अपने इत्तेहादियों को इस बात को का यकीन दिलाना कि तब्दीली आपका सिर्फ नारा नहीं है,
آپ کا ارادہ بھی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اتحادی جماعتیں ہیں، ان کو یقین نہیں ہے کہ وزیر اعظم صاحب تبدیلی لانا چاہتے ہیں. اور جو سب سے مجھے اچھی سپیچ لگی نا آج ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ کی، انہوں نے آئین کی بات کی ایک دفعہ پھر، اور دوسرا انہوں نے اسپیکر سے خاص طور پر اس چیز کی ریکویسٹ کی اور ٹریجری بینچز سے ریکویسٹ کی کہ آپ شخصیات کی بے شک عزت مت کیجئے، آپ عہدوں کی عزت کیجئے. جس طرح وزیر اعظم پاکستان کا اس کی ایک ریگارڈ ہونا چاہیے، اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، اسی طرح جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کا بھی ایک ریگارڈ ہونا چاہیے. تو یہ جو سوچ ہے نا، ویسے خوشی کی بات آپ کا خیال ہے کہ شہباز شریف کی وہ عزت کریں گے؟ بلکہ آج تو عمران خان صاحب نے بجائے اس کے مذاق اڑایا یوسف رضا گیلانی کو مبارکباد دیتے وہ کہتے ہیں وہ پاکستان کے کرپٹ ترین پولیٹیشین، حالانکہ وزیر اعظم بھی رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ وہ چیئرمین سینٹ بھی بن جائے. تو بھائی ثابت کریں نا. ہاں ثابت کریں. میں آپ کے چیئرمین سے باقی کام ہو اچھا اب میرے خیال میں یہ تو لفاظی ہو گئی نا. اب آتے ہیں جو عمران خان صاحب نے جن چیلنجز کا بات کی، پہلے تو انہوں نے ظاہر ہے کہ بہت جو اپنا ایک ٹپیکل وہ بیان دیتے ہیں. اب مہنگائی کی بات کی، معیشت کی بات کی، جو انہوں نے ایک دعویٰ کیا کہ ہماری معیشت جو ہے ہم نے چیلنجز اوور کم کر لیے ہیں. اب میں حیران ہوں کہ ظاہر ہے کہ ان کے پاس اپنی ایک بریفنگ ہوگی، لیکن آن گراؤنڈ تو یہ چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی. آپ انڈیپینڈنٹ ایکسپرٹ سے بات کر لیں، اکانومسٹ سے بات کر لیں، عام آدمی سے بات کر لیں، اس کے ثمرات اگر ہم نے اکنامک چیلنجز اوور کم کر لیے وہ ہمیں نظر نہیں آتے. آپ کور کرتے ہیں، یہ کتنا دعویٰ درست ہے وزیر اعظم عمران خان کا؟ دیکھیں میرا خیال آج ہم نے یہ ڈیسائیڈ بھی کیا تھا، ہم یہ چیز ڈسکس کریں گے کہ جو آج عمران خان ہے، کیا وہ جو اس سے پہلے 2.5 ایئرس کے عمران خان سے اس سے مختلف ہو گئے؟ اصل جو چیز ہے جس کی وجہ سے وہ آج وہاں پہ کھڑے تھے، ان کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑا، وہ اکانومی تھی. باقی ان کی جو گورننس کے ایشوز ہیں وہ سارے اپنی جگہ پہ ہیں. اس وقت ہر خاص اور عام جو بندہ ہے نا وہ مہنگائی سے بالکل اس کو پرابلم ہے، اور ان امپلائمنٹ بہت بڑھ گئی ہے. اور انفارچونیٹلی پاکستان میں بے روزگاری کا کوئی ڈیٹا نہیں ہے، مہنگائی کا کوئی ڈیٹا نہیں ہے، ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی ذکر کیا. تو یہ جتنے بھی دعوے ہیں کہ جو خاص طور پر جہاں سے پرائم منسٹر صاحب کی سپیچ کا جو دوسرا حصہ تھا جس میں انہوں نے اکانومی پہ بات کی، تو انہوں نے پہلی بات یہ گئی کہ پاکستان کا جو مشکل وقت ہے وہ گزر گیا ہے. ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ کا جو سرپلس ہے وہ میں اب ہو گیا، جو کہ کبھی خسارہ ہوتا تھا 19 سے 20 ارب ڈالر کا. تو پرائم منسٹر کی جو اپروچ ہے، جو سوچ ہے، ابھی بھی وہیں کھڑی ہوئی ہے. 2-3 انہوں نے چیلنجز کا بھی بات کی انہوں نے، جس میں انہوں نے کہا کہ ایکسپورٹس کا ہمارا چیلنج ہے. اب اگر ایکسپورٹ کا چیلنج ہے تو آپ کے جو کامرس ایڈوائزر ہیں وہ تو ہر صبح و شام ٹویٹر کے اوپر فتح ڈکلیئر کر چکے ہیں کہ جی میں نے تو ایکسپورٹس کی جو ہماری برآمدات ہے پاکستان کی بڑھ گئی. پھر انہوں نے بجلی کا ذکر کیا، لیکن پچھلے مہینے انہوں نے پھر اس کی قیمتیں بڑھائیں بجلی کی. اسی طرح انہوں نے باقی چیلنجوں کا جی میرے لیے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ مہنگائی ہے. لیکن ناظرین ہم آپ کو بڑی خبر دینے جا رہے ہیں. 2 خبریں ہمارے پاس ہے آج آپ کے لیے. ایک تو ہم آپ کو پروگرام کے بالکل آخر میں بتائیں گے، اور ایک ابھی یہ خبر ہے کہ اگلے ہفتے وزیر اعظم صاحب نے اجازت دے دی ہے کہ نیشنل اسمبلی میں ایک نیا فائنانس بل انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے. یہ IMF کی ایک بہت بڑی شرط تھی اور پچھلے کو 13 ماہ سے یہ شرط آؤٹ اسٹینڈنگ تھی. اسی پروگرام کے پلیٹ فارم سے ہم آپ کو بارہا بتا چکے تھے کہ جب تک وزیر اعظم عمران خان صاحب بجلی کی قیمتوں میں اور منی بجٹ کے اوپر وہ اتفاق نہیں کریں گے تو IMF سے آپ کو قرضہ نہیں ملے گا. تو کل ایک ملاقات ہوئی، وزیر اعظم صاحب نے اس کی ایک میٹنگ چیئر کی اپنی اکانومی کی ٹیم کی، اس میں انہوں نے فائنانس بل انٹروڈیوس کرنے کی اجازت دی. اور اس کے جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں ڈیٹیل ہم اگلے ہفتے انشاءاللہ ڈسکس کریں گے جب یہ بل لے ہو جائے گا. وہ یہ ہیں کہ تقریباً 80 کے قریب ایسی ٹیکس مارات تھیں ان کو واپس لیا جا رہا ہے. IMF کا جو مطالبہ تھا کہ تقریباً 140 ارب روپے کے برابر آپ ان مارات کو واپس لیں. میجر اس میں 1-2 مارات کامران ہم بتا دیتے ہیں جو واپس ہو رہی ہیں، باقی ڈیٹیل ہم اگلے ہفتے کر لیں گے. کہ آپ کا جو اسٹاک مارکیٹ کے اوپر لسٹنگ کی تھی، کمپنیز لسٹ ہوتی تھی، ان کو 20% ٹیکس کریڈٹ ملتا تھا، وہ واپس ہو رہا ہے. صنعتوں کو ایک بہت بڑی ان کو انویسٹمنٹ تھی کہ اگر آپ اپنی جو ایگزسٹنگ آپ کی پروڈکشن کیپیسٹی ہے اس کو انہینس کرتے ہیں، اس میں کوئی مشینری سے ریلیٹڈ کوئی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو اس کے اوپر ان کو ٹیکس کریڈٹ ملتا تھا، وہ ختم ہو رہا ہے. جو خاص طور پر اسپیشل اکنامک زونز ہیں جو اس کے لیے ٹیکس کی چھوٹ تھی اس کو ختم کیا جا رہا ہے، لیکن اس کے بدلے میں ان کو ٹیکس کریڈٹ دیا جا رہا ہے. اس سے ان کی ڈاکومنٹیشن بھی ہو جائے گی اور تھوڑا سا حکومت کو ریونیو بھی شاید مل سکتا ہے. امپورٹنٹلی نان پروفٹ آرگنائزیشن کا پورا ایک رجیم ہے پاکستان کے اندر. اگر آپ ڈونر ہیں، آپ نے مجھے پیسے دیے تو آپ اس کو ایز اپنا خرچہ شو کر کے تو آپ اس کو آمدن میں شامل نہیں کرتے. اس کو اب ختم کیا جا رہا ہے اور اس کی جگہ پہ بھی ان کو ٹیکس کریڈٹ دیا جا رہا ہے. چند اور اس طرح کی بڑی چیزیں. ایک امپورٹنٹ چیز اس میں یہ کہ ڈیویڈنڈ ملتا کے اوپر وہ ٹیکس ایگزامشن تھی وہ، اور یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر اب اگلے ہفتے پارلیمنٹ میں جائے گی. تو جو بات آپ کر رہے تھے مہنگائی کی، جس لیے میں نے یہ چیز میں اگر مجھے آپ اجازت بھی دیں کوشچن کرنے کی کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ مہنگائی کیوں بڑھی ہے. انہوں نے بڑے آرام سے ایک ریزن دی کہ جب روپے کی قدر کم ہوتی ہے تو مہنگائی بڑھتی ہے. اب میرا سوال یہ ہے کہ روپے کی قدر جو ہے وہ کم انہوں نے خود ہی کی نا، ان کے دور اقتدار میں ایک دم سے نیچے آئی. تو پھر جب کہتے ہیں کہ روپے کی قدر کم کرنے سے مہنگائی جو ہے وہ بڑھتی ہے تو دوسرا فیصلہ بھی انہوں نے خود کیا، تو ان کی پالیسیز پھر ذمہ دار ہے نا. مطلب یہ 2 چیزیں کیا ریکنسائل کر پائیں گے یہ دونوں جب ایک طرف کہتے ہیں؟
مجھے سمجھ نہیں آئی اس بات کامران، آج وزیر اعظم صاحب نے یہ بات کہی کہ ابھی جو روپیہ ہے اس کی قدر تقریباً 157-158 روپے کے اوپر ہے ڈالر کے مقابلے میں. تو یہ مصنوعی قدر نہیں ہے, ہم نے کوئی ڈالرز پھینک کے اس کو مارکیٹ کے اندر اس کی قیمت کو سٹیبل نہیں کیا, یہ خود اپنی ویلیو اس نے اچیو کی. یہ ابھی ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب جوائن کریں گے, ان سے ہم پوچھیں گے یہ بات اس میں کتنی حقیقت ہے. لیکن جب مہنگائی کے ساتھ کیا لنک ہے؟ مہنگائی کے ساتھ بہت بڑا لنک ہے. جو اصل چیز ہے نا, اب میرا خیال شاید وہ بندے بھی جس کا کبھی اکانومی سے تعلق نہیں رہا, اس کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ آپ کی جب ڈی ویلیویشن ہوگی نا اس کا کام خراب ہوگا. کیسے کام خراب اس کا ہوگا؟ پاکستان کے اندر جو بھی چیزیں بنتی ہے نا, جتنی بھی پیداوار ہوتی ہے, چاہے اس پیداوار کو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں یا لوکل مارکیٹ میں کنزیوم کرتے ہیں. یہاں پر میں جو ہم نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, اس کے لیے جو را مٹیریل بھی زیادہ نا وہ ملک سے باہر سے آ رہا ہے. 55 سے 60% جو را مٹیریل ہے اس کا وہ باہر سے آ رہا ہے. نمبر 1. نمبر 2, آپ کا تیل, آپ کا خوردنی تیل, آپ کی دالیں, اینی تھنگ یو بائی اینڈ یو ویئر, وہ اس کا کہیں نہ کہیں اس میں کوئی غیر ملکی. لیکن یہاں میں آپ کو روکوں گا, یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, مطلب چلیں سوٹ کی حد تک, آئل کی حد تک تو ٹھیک ہے, لیکن پاکستان بہت سی چیزوں میں خود کفیل بھی ہے. آپ کو پتہ ہے چینی ہو, گندم ہو, کس نے یا پھر آپ کی جو ویجیٹیبلز ہوں, نہیں ان کے آنے سے پہلے تک ہمارے پاس تو تھا نا. دیکھیں یہ بات ٹھیک ہے, اب ان کے آنے سے پہلے تک اگر ہم اس میں خود کفیل تھے تو اس پر پھر لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم گندم خود پروڈیوس کر رہے ہیں, چینی ہم خود پروڈیوس کر رہے ہیں, سبزیاں بائی لارج ہم خود پروڈیوس کر رہے ہیں, تو اس پر ڈالر کا کیا امپیکٹ ہے. اور عام آدمی جو مہنگائی کا پیمانہ وہ تو یہی ہے کہ آٹے کی قیمت, چینی کی قیمت, یا جو سبزی وغیرہ ہے اس کا ہو. تو مطلب یہ تمام سبزیاں بھی اس کو بلینکٹ پی ایم ایل این کے سٹیٹمنٹ دینا کہ صرف روپے کی وجہ سے اوپر نہیں ہوتا ہے, اس کا فرق پڑتا ہے. پی ایم ایل این کے ٹائم پہ بھی سبزیوں کی شارٹیج ہوتی تھی تو بھارت سے آ جاتی تھی, اتنا مسئلہ نہیں ہوتا تھا. اس وقت جو میجر پرابلم آیا نا پی ٹی آئی کی حکومت میں, انہوں نے پہلے گندم کو برآمد کیا پھر درآمد کیا, پہلے چینی کو برآمد کیا پھر درآمد کیا. جو کاٹن تھی آپ کی کپاس, وہ اس کی فصل ویسے ہی شارٹیج آ گئی. میرے خیال 30 سال کی کم ترین اس دفعہ پیداوار ایکسپیکٹڈ ہے. تو وہ یہ اس میں کسی نے پیسہ نہیں بنایا. مطلب اگر یہ پچھلی حکومتیں کرتی تو وہ کہتے ہیں جی دیکھیں یہ کرپشن ہے. میرے خیال اب پولیٹیکل ہو رہے ہیں, میرے خیال اس کے اوپر پولیٹیکل نہیں ہو رہے, کیونکہ آج وزیر اعظم عمران خان نے یہی کہا کہ جب تک آپ کرپشن کا خاتمہ نہیں کرتے, انہوں نے کہا جی کہ یہ مہنگائی, یہ بے روزگاری, یہ معیشت, ساری پیسی چیزیں ہیں, سب سے پہلے اخلاقیات جو ہے نا ہمیں اپنی ٹھیک کرنی ہے. تو لیکن میں ان کی اس بات سے اعتراض کرتا ہوں کہ اگر آپ کے پیٹ میں کھانا نہ ہو تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کا عبادت کرنے کا بھی دل نہیں کرتا. تو نہیں, یہ آپ کی بات اس لیے غلط ہے کہ آج جس نے اٹیک کیا ہے پارلیمنٹیرینز کے اوپر, وہ لگتا تھا کہ اچھے گھرانے کا, یا کم سے کم اس نے کپڑے اچھے پہنے ہوئے تھے. بریک لے لیتے ہیں, لیکن وہ پی ٹی آئی سے تھا نا. وہ پی ٹی آئی سے تھا. چلیں یہاں پہ ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب سے. ان سے پوچھیں گے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے آج جو دعوے کیے ہیں وہ کس حد تک ٹھیک ہیں. اسٹے ود اس. جی, پروگرام در ریویو میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان نے جو قومی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لیا, اس کے بعد جو خطاب کیا, اس کا ایک بہت بڑا حصہ انہوں نے معیشت پر صرف کیا, چیلنجز کی بھی بات کی, اور کہا کہ آئندہ ان کی حکومت کی کیا ترجیحات ہیں, کس طریقے سے مہنگائی اور باقی معاملات کو ٹیکل کرنا ہے. اس پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب. یہ ویل نون اکانومسٹ ہیں اور عمران خان صاحب کے مدعا بھی ہیں, ان کی جو نیشنل اکنامک ایڈوائزری کونسل تھی اس کا حصہ بھی رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب, آج میں آپ کو ایک چیلنج دے رہا ہوں کہ آج جو آپ نے ان کا خطاب سنا, آپ نے مجھے 2-3 ایسی چیزیں بتانی ہیں جو اس سے پہلے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے نہیں کی, بے شک وہ معیشت کے حوالے سے ہوں. جی تھینک یو ویری مچ. میرے خیال میں آج پرائم منسٹر کو ایک لیز آف لائف, جس کو میں کہوں گا, ری بورن ان پالیٹکس ہوئے ہیں. اور یہ جہاں ہم پہنچے تھے ابھی عمران خان صاحب, یہ 2-2.5 سالوں میں جو کچھ بھی ہوتا رہا ہے, آہستہ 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 یہ یہاں آ کے کلمنیٹ ہوا ہے, اور کہ پھر یہ دن دیکھنا پڑا کہ آپ کو ووٹ آف کانفیڈنس لینا پڑا. اب آگے کی طرف اگر دیکھنا ہے تو معیشت کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ سوئی ایک جگہ اٹکی ہوئی ہے, وہ کرنٹ اکاؤنٹ ہے. میں پرائم منسٹر سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ معیشت بہت بڑی ہے. یہ کرنٹ اکاؤنٹ ایک بہت چھوٹی سی چیز ہے جس میں آپ بالکل فکس ہو گئے ہیں, اور آپ کے جتنے بھی لوگ آتے ہیں وہ یہی کرنٹ اکاؤنٹ کہتے رہتے ہیں. اور ایسا بتایا گیا ہے کہ جیسے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بہت بری چیز ہے. پورا ایسٹ ایشیا گرو کیا with 4 to 5% current account deficit, اور تو اس کی وجہ یہ ہے
کہ ہم جیسے ترقی پذیر جو ملک ہے نا، ہم وی آر کیرنگ اے لارج بیگیج آف ان امپلائڈ پیپل. غربت ہے، بے روزگاری ہے، بہت پھیلی ہوئی ہے. اس کو، ان کی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے اٹ از کمپلشن دیٹ وی مسٹ گرو 6 to 7% پر annum. پھر آپ ان کی حالت کو بہتر کر سکتے ہیں اپنی عوام کو. جب 6 سے 7% کے حساب سے جب آپ گرو کریں گے تو یو ریکوائر مور انویسٹمنٹ، لیکن سیونگ آپ کے پاس نہیں ہوتی ہے، اس لیے کرنٹ اکاؤنٹ آپ کا گیپ زیادہ ہوتا ہے. سیونگ انویسٹمنٹ گیپ آئیڈینٹیکلی ایکول ٹو یور کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس. تو کیا کرتے ہیں کہ وہ گرو کرنا چاہتے ہیں، وہ ان کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ زیادہ ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہے، پوری ایسٹ ایشیا میں رہا، لیکن وہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ یا نان ڈیٹ کریٹنگ انفلوز کے ذریعے سے وہ فل کرتے رہتے ہیں. تو وہ کیسے فل کریں گے؟ آپ اپنے سسٹم کو بہتر کریں، یہ اپنی معیشت کو آپ بہتر کریں گے، تب باہر کے انویسٹر جب یہاں آئیں گے پیسے لے کر. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی بات کر رہا ہوں، پورٹ فولیو نہیں ہے، پورٹ فولیو آئے گا چلا جائے گا، ٹھیک ہے نا. تو آپ یہ سارے ایسٹ ایشیا اسی پہ گرو کر گیا کہ دے مینٹینڈ لارج کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، گرو ایٹ اے مچ فاسٹر پیس، اور جو گیپ تھا اس کو نان ڈیٹ کریٹنگ انفلوز سے وہ فل کرتے رہے. ہمیں یہی کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب ہمارا مسئلہ تو فائنینسنگ کا ہے نا، کہ 19 ارب ڈالر جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا، غالباً اس 6% آف GDP کے برابر تھا. تو ہم کدھر سے 19 ارب ڈالر لے کے آئیں گے؟ ایک تو یہ فائنینسنگ کا بتائیے کہ یہ چیلنجز جو ہیں یہ کیسے ہم اس کو اوور کم کر سکتے ہیں. دوسرا جو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے، ابھی تو پرائم منسٹر صاحب نے آج دعویٰ کیا جو کہ حقیقت بھی ہے کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں چلا گیا. تو آپ یہ ٹرینڈ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ سرپلس میں رہے گا یا ڈیفیسٹ میں پھر چلا دیکھیں، جس طریقے سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے امپورٹس بڑھ گئے ہیں نا، بڑھ رہے ہیں، تقریباً $5 بلین مہینے کا ہو گیا ہے. جی ٹھیک ہے، لیڈرلی پروجیکٹ کریں گے $60 بلین ہو جائے گا، کیونکہ شروع میں $5 بلین نہیں تھا. تو یہ اگر $55-56 بلین پہ پہنچ جاتا ہے تو ہم پھر 2019-18 میں پہنچ جاتے ہیں. وہی $19 بلین، $60 بلین کے $56 بلین کا ہمارا امپورٹ تھا، ہم اسی کے لگ بھگ پہنچ جائیں گے. ایکسپورٹ ہمارا بڑھ نہیں رہا ہے جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں. تھوڑے بہت سے ٹریڈ ڈائیورجن ہوئی تھی کرسمس کے زمانے میں، ان کو ضرورت تھی، انڈیا بند تھا، وہ ہم سے لے لیا، ہم خوش ہو گئے اس میں. ہمارا ایکسپورٹ تیزی سے بڑھ نہیں رہا ہے، لہذا پھر ہم اسی جگہ پہنچ جائیں گے. جو میں دیکھ رہا ہوں اس سال یہ سارا جتنی بھی ایفرٹ کی گئی ہیں یہ سب وائپ آؤٹ ہو جائیں گے. ہم اسی کمپلیسنسی میں آ گئے کہ سرپلس کرتے ہوئے. سرپلس ہم نے اس لیے حاصل کیا، اس طریقے سے حاصل کیا کہ اپنے معیشت کے دروازے بند کر دیے، روزگار کے مواقع ختم ہو گئے، غربت میں اضافہ ہوا، غریب جو ہے وہ ان کے اندر اس کی صلاحیت نہیں رہی ہے کہ یہ فوڈ کی پرائسز جو بڑھ رہی تھی. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ساری باتیں تو آبویسلی خود پرائم منسٹر نے ایکنالج بھی کیا کہ مہنگائی بھی ہے، ایکنالج بھی کیا. میں نے جو پہلے بھی آپ سے سوال کیا تھا، آج کی تقریر میں آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ آپ سمجھ لیں کہ ان کو ایک نیو لیز آف لائف ملی ہے. یہ جو تمام چیلنجز کی بات کر رہے ہیں، آج آپ کو ان کی تقریر میں کچھ ایسا نظر آیا کہ اگلے 2.5 سالوں میں وہ چیلنجز آپ کو حل ہوتے نظر آتے ہیں؟ نہیں، آج تو انہوں نے وہی باتیں کی جو وہ ہمیشہ سے کرتے ہوئے آئے ہیں. اور کرنٹ اکاؤنٹ پہ فکسیشن تھا، انفلیشن جو ہے بڑھی ہوئی ہے، پرٹیکولرلی فوڈ انفلیشن ہے، اس کا انہوں نے کہا کہ جی ہم کچھ کریں گے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان سبوں کا روٹ کاز IMF پروگرام ہے. روٹ کاز IMF پروگرام ہے. اگر پرائم منسٹر نے ابھی چند مہینوں میں، چند ہفتوں میں بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھائی ہیں اور PDL کے مد میں آپ ریونیو اکٹھا کر رہے ہیں کہ ریونیو کا ٹارگٹ میٹ کیا جائے، تو اس کے پیچھے IMF ہی ہے. جب آپ بجلی کی قیمت بڑھائیں گے، گیس کی قیمت بڑھائیں گے، عوام پہ پریشر ہوگا. یہ مہنگائی آپ خود کر رہے ہوتے ہیں. کیوں اسٹیٹ بینک کو آپ کہتے ہیں کہ اپنے انٹرسٹ ریٹ کو بڑھاؤ؟ بھئی انٹرسٹ ریٹ کو بڑھا کر معیشت کو آپ چوک کر دیں گے، بجائے اس کے کہ آپ ذرا ادھر ہاتھ ہولے رکھیں. بجلی، گیس اور قیمتیں جو بڑھائے چلے جا رہے ہیں. لیکن وزیر اعظم تو کہتے ہیں کہ روپے کی قدر جب کم ہوتی ہے تب مہنگائی میں اضافہ ہوتا ہے. انہوں نے یہی کہا کہ روپے کی قدر میں کیونکہ وہ کمی آئی ہے تو اس کی وجہ سے مہنگائی بڑھی ہے. پاگلوں کی طرح کس نے کرنسی کو ڈپریشیٹ کیا تھا؟ پرائم منسٹر کو بھی خود نہیں پتا چلا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. صبح اٹھتے تھے تو وہ دیکھتے تھے $10 چلا گیا نیچے. تو کس کو آپ الزام دیں گے؟ اچھا، اس پہ اپنی اکنامک ٹیم کو الزام دیں. ڈاکٹر صاحب تھوڑی سی ایک انٹرجیکشن، وہ غلط فیصلہ تھا، ہم نے ڈی ویلیو اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. جتنا ہم نے کیا بہت ضرورت سے کہیں زیادہ کر دیا. جتنا انٹرسٹ ریٹ ہم نے بڑھایا ضرورت سے کہیں زیادہ بڑھایا، پاگلوں کی طرح بڑھایا. اور میں آپ کو بتاؤں، جنہوں نے IMF کا پروگرام
डील किया है जिसने, उनसे बातचीत करते हैं, कोई इकोनॉमिक्स इसके पीछे नहीं होती है। मैं बार बार कहता हूं IMF के प्रोग्राम में नेगोशिएशन होता है सिर्फ कि आप एक्सचेंज रेट को वहां ले जाएं। आप पूछे क्यों वहां पहुंचूंगा, आपने कैसे वहां पहुंच गए, कहते हैं टेक इट और लीव इट, इंटरेस्ट रेट यहां से वहां ले जाओ। भाई कैसे आप वहां पहुंच गए, कोई है इसके तो IMF का क्या इंटरेस्ट है बस कि आप रुपए की कदर को कम रखें, डॉलर को ऊपर ले जाएं? देखें, IMF के प्रोग्राम में 4 चीजें कॉमन होती हैं। चाहे वो यूक्रेन के पास जाएंगे यही 4 चीज होगा, अर्जेंटीना में जाएंगे यही 4 चीज होगा, इजिप्ट में जाएंगे यही 4 डॉक्टर साहब, आज चीज प्राइम मिनिस्टर होगा। साहब ने एक दावा किया है कि अभी जो रुपए की कदर है डॉलर के मुकाबले में 158 के आसपास है। उन्होंने नंबर तो नहीं लिया। उनका जो बहुत बड़ा दावा है कि ये जो स्टेबिलिटी आई है रुपए की कदर में, इसके लिए हमने मार्केट में डॉलर नहीं फेंके। आप समझते हैं ये हकीकत है कि अभी जो रुपए की कदर है इसको यहाँ पे रखने के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने डॉलर का इस्तेमाल नहीं किया जो माजी में होता रहा है? देखें, बात यह है कि सिर्फ ये देख लें कि आपके रिजर्व में कितना इजाफा है जब पिछले साल में और इस साल में। तकरीबन 12 बिलियन के करीब पिछले साल भी था जब ये करेंसी हमने छोड़ा हुआ था, और आज भी तकरीबन 12 साढ़े 12 बिलियन है। कितना इजाफा हुआ है इसमें? थोड़ा ही इजाफा हुआ ना पिछले साल के मुकाबले में। इस साल मैं कह रहा हूं 2021 में कितना इजाफा किया है हमने, 300-400 मिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है रिजर्व तो आपका मतलब तो है? उसमें क्या है, उससे स्टेबिलिटी आ गई है 300-400 मिलियन डॉलर में। तो पर ये स्टेबिलिटी किधर से आई? देखें, ये दुनिया के सारे सेंट्रल बैंक जो हैं वो वैसे तो कहते हैं कि हम फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट को कर रहे हैं और फला उस रजीम में है। आप यही IMF था जब दार साहब ने करेंसी को अप्रिशिएट किया, उसी IMF का प्रोग्राम में रहते हुए। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि डॉलर का इस्तेमाल अभी भी हुआ है मार्केट में? डॉलर देखिए, ये मैं कह नहीं सकता हूं क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो स्टेट बैंक अपने हिसाब से करता है, अपने उस चीजों को सामने रखते हुए करता है। एक आपने बात की ना कि वो प्राइम मिनिस्टर सुबह अखबार पढ़ते हैं, तो नाज़रीन ब्रेक में जाने से पहले आपको याद होगा कि जब रुपए की कदर में कमी हुई और वज़ीर-ए-आज़म साहब से ने कहा कि जी मुझे तो टीवी से पता चला, तो हमारे ज़राए बताते हैं कि ऐसी बात नहीं है। जब असद उमर उस वक्त थे वज़ीर ख़जाना, और ये फैसला जब हुआ पाकिस्तान की हदूद के अंदर नहीं हुआ था। असद उमर साहब कई गैर मुल्की अपने दौरे पे थे, उनके साथ कुछ और स्टेट बैंक के भी लोग थे। ये फैसला उन्होंने वहाँ पे किया और उससे पहले उन्होंने टेक्स्ट मैसेज के जरिए प्राइम मिनिस्टर साहब से उसकी परमिशन ली। तो ज़राए के मुताबिक प्राइम मिनिस्टर साहब को पता था, लेकिन जब प्रेशर आया तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता। यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे इकोनॉमी के दूसरे इश्यूज के ऊपर। स्टे विद अस। जी, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और हम जो हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज़ हैं उसके ऊपर बात कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने महंगाई को कम करने के लिए, या जो इस तरह का तबका है जो ज़्यादा सफ़र कर रहा है, वो कह रहे हैं जी अब एक नया प्रोग्राम वो लॉन्च कर रहे हैं कि कोई शख्स भूखा ना सोए। एहसास प्रोग्राम की भी वो कह रहे हैं जी कि उसकी जो फंडिंग है वो ज़्यादा मज़ीद बढ़ाएंगे। डू यू थिंक कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये बेहतरीन तरीका है इसको टैकल करने का, वो महंगाई हो, बेरोज़गारी हो या गुर्बत हो? देखिए, महंगाई हमारे यहाँ ज़्यादातर जो है वो फूड इन्फ्लेशन से है। फूड की प्राइसेस बढ़ रही हैं। फूड की प्राइसेस में भी 2 ऐसे एलिमेंट हैं जो एक तरीके से ट्रिगर पॉइंट के तौर पे ऑपरेट होते हैं। सबसे बड़ा जो ट्रिगर है वो है आटे की कीमत, उसके बाद है चीनी की कीमत। जब आटे की कीमत बढ़ेगी, हर चीज की, हर फूड आइटम्स की कीमत बढ़ती है। आप आटे की कीमत पे नजर रखें और चीनी की कीमत पे नजर रखें, और यही 2 जो चीजें इन दोनों चीजों पे नजर तो उन्होंने रखी, लेकिन शायद कि बढ़ती रहे, किसी को मुनाफा मिलता रहे, कम तो हो ही नहीं। इसीलिए मैं कहता हूं कि प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त भी ये कहते रहे मैंने नोटिस ले लिया। खुदा के वास्ते नोटिस लेना छोड़ें, एक्शन ले, नोटिस ना ले। तो वो जितने भी इस वक्त फूड प्राइसेस बढ़ी हुई हैं, ये आटे की कीमत के बढ़ने से बढ़ी, अनकंट्रोल बढ़ता चला जा रहा था। यहाँ पर भी मैंने कहा और भी बहुत सारे चैनल में कहा था कि इस पे नज़र रखें। ये कोई डिमांड एंड सप्लाई से बढ़ के इसमें गवर्नेंस की इश्यूज थे, तो इस पे नजर रखने की जरूरत की। ये नहीं कि नोटिस ले लिया, आप एक्शन ले उनके ऊपर में, ताकि आइंदा से आप सीपीआई की बास्केट देखें, कतकलामी की माजरत, उसके अंदर आप वो आइटम जिनकी कभी थोड़ी बहुत कीमत बढ़ती है, सुरख मिर्चें हैं, वो 2-2% उसकी कीमतें बढ़ रही हैं। अंडे महंगे हो रहे हैं, चिकन महंगा हो रहा है। कल का जो एसपीआई का नंबर आया है
15% آپ کا SPI ہے کل. دیکھیں نا اس کے یہ ریفلیکشن ہوگا یہ فوڈ کے پرائسز کی وجہ سے ہے نا. میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں انفلیشن اگر نان فوڈ کو دیکھیں یہ 3-4% کے قریب ہے, لیکن فوڈ انفلیشن جو ہے یہ بڑھ رہا ہے. اور جب میں نے کہا کہ جب آٹے کی قیمت بڑھے گی, ہر چیز کی قیمت بڑھے گی, دودھ والا دودھ کی قیمت بڑھا دیتا ہے. آپ پوچھیں کہ تمہارا کیا ہو گیا, کہتا ہے جی آٹا مہنگا ہو گیا. ایوریبڈی کیپس آٹا پرائس ایز اے بینچ مارک فار فوڈ پرائسز. جب وہ بڑھے گا وہ سارے کو لے کے بڑھے گا. تو اس لیے اتنے سارے آئٹمز پہ نظر رکھنے کے بجائے آپ 2 سے 3 آئٹم پہ نظر رکھیں تو یہ چیزیں کنٹرول میں چلیں. رہیں یہ تو گی. ایڈمنسٹریٹو اور گورننس کے میجر ہو گئے. ان دا لانگ رن آپ نے شروع میں بھی کہا کہ آپ کی معیشت کا پہیہ چلنا چاہیے. تو آج کے خطاب میں وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری بہت آنے والی ہے, کیونکہ سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان میں بہت سی نئی کمپنیز نے اپنے آپ کو رجسٹر کروایا. لیکن آن دا کانٹرری اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا جو ڈیٹا ہے پہلے 7 ماہ کا, اس میں 27% فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں کمی ہوئی ہے. اور گوئنگ فارورڈ ایک طرف آپ IMF کا پروگرام بھی ریوائیو کر رہے ہیں, تو آپ کو یہ پوٹینشیل نظر آ رہا ہے جو وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ دھڑا دھڑ فورن انویسٹر پاکستان میں آئیں گے؟ یہ ہمیں کبھی اتنی زیادہ فیوچر ٹینس پہ بات نہیں کرنی چاہیے. ایک حد ہے کہ لوگ فیوچر ٹینس پہ سنیں کہ ہم یہ کر دیں گے, یہ ہو جائے گا. لوگ اتنا پھر انتظار نہیں کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ہمیں ذرا پریزنٹ ٹینس پہ بات زیادہ کرنی چاہیے کہ ہم نے یہ کر دیا. دیکھیں ہم IMF کے پروگرام کو سمجھتے ہیں کہ اس سے ملک میں اسٹیبلٹی آتی ہے. یہ پرائم منسٹر کو یہی بتایا گیا ہے. اور جتنے بھی بزنس مین سے میں نے بات کی ہے, ابھی میں نے پچھلے 2 سے 3 دن پہلے پاکستان ایئر وار کالج میں ایک ان کے کانفرنس ہو رہی تھی, وہاں میں نے ایڈریس کیا. وہاں جتنے بھی لیڈنگ بزنس مین تھے پاکستان کے وہ سب موجود تھے, اور سب نے یہ بھی کہا کہ جی سب سے بڑی سورس آف انسرٹنٹی ہے یہ IMF کا پروگرام ہے. ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ اگلا جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ کہاں چلا جائے گا. صبح اٹھوں گا تو ایکسچینج ریٹ میرا کہاں پر ہوگا, کب ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ بجلی کی قیمت بڑھ گئی, گیس کی قیمت بڑھ گئی, ہم کیسے کاروبار کریں. اس پروگرام کی وجہ سے بہت زیادہ ملک میں انسرٹنٹی ہے. ساری دنیا میں ہوتی ہے جہاں جہاں بھی IMF کا پروگرام چل رہا ہوتا ہے. تو اس لیے اب یہ چونکہ ہم جا چکے ہیں IMF کے پروگرام میں, تو اس سے ہمیں مکمل کرنا چاہیے, بالکل کرنا چاہیے. لیکن کنسنٹریشن کہاں ہونی چاہیے. ریمیننگ جو پیریڈ ہے IMF کے پروگرام کا, آپ اس کو ریفارمز کی طرف استعمال کریں کہ ہم نے ایگریکلچر سیکٹر میں کیا ریفارمز لانا ہے, ہم نے انڈسٹریز میں کیا ریفارمز کرنی ہے, ان کے جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو کم کیسے کرنا ہے. یہاں آپ ہر کام وہ کر رہے ہوتے ہیں جس سے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھ رہا ہوتا ہے, پھر کہتے ہیں کہ انڈسٹریز کیوں نہیں چل رہی ہے. تو اس کے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کو کم کریں, ان کے کمپٹیٹیونیس کو بڑھائیں. کمپٹیٹیونیس ایکسچینج ریٹ کے ڈپریسیشن سے نہیں بڑھتا ہے اس ملک میں, کیونکہ ہمارے 60% جو انپٹس ہیں انڈسٹریز کی وہ امپورٹڈ ہے. جہاں آپ ڈی ویلیو کریں گے 60% اس کے جو انپٹ کی پرائسز یہاں بڑھ جاتی ہیں, اور اس کے اور بھی بہت سارے امپلیکیشنز ہوتے ہیں. تو آپ ٹیکس سائڈ پر ریفارمز کریں, آپ ایگریکلچر میں کریں, آپ انڈسٹری میں کریں. اچھا ڈاکٹر اس کے علاوہ آپ پرائیویٹائزیشن کی طرف توجہ دیں, پرائیویٹائزیشن کریں. یہ جو بریڈنگ انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو کیسے ایڈریس کرنا ہے یہ کریں, اور اپنی کیپیسٹی کو بھی دیکھیں. IMF آپ کو منع کرتا ہے ان تمام ریفارم سے, وہ تو کہتا ہے پرائیویٹائز کریں, اپنے جو اس طرح کے جو غیر منافع بخش ادارے ہیں کم کریں, اپنا بوجھ جو اپنے ایکسپینڈیچرز کم کریں, یہ تمام چیزیں تو وہ یہی کہتے ہیں آپ کو. پچھلے جب پروگرام چل رہا تھا جس میں دار صاحب تھے نا, تو میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا, ریفارمز پروگرامز آر براڈلی آن ٹریک. یہ جو لفظ ہوتا ہے نا براڈلی آن ٹریک, یہ سیاسی الفاظ ہوتے ہیں. کہتے ہیں نا ہاتھی کے دانت 2 ہوتے ہیں, ایک دکھانے کے ایک کھانے کے. تو یہ جو IMF کے پروگرام میں جو لبادہ ہوتا ہے ریفارمز کا, یہ براڈلی آن ٹریک ہمیشہ رہتا ہے, ٹھیک ہے. اس لیے اس کو براڈلی آن ٹریک کے بجائے آپ ریفارمز کی طرف سوللی کنسنٹریٹ کریں. یہ بجلی گیس قیمتیں بڑھانے سے ملک کی معیشت مضبوط نہیں ہوتی ہے. اگلے ہفتے شاید پارلیمنٹ کے اندر بل جا رہا ہے کہ جو کارپوریٹ انکم ٹیکس کی ایگزمپشنز ہیں ان کو ختم کیا جا رہا ہے, اور اس کے پیچھے بھی یہی بات ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم IMF کہہ رہا ہے اور حکومت کا اس کے اوپر اتفاق ہو گیا ہے کہ ہم ٹیکس اصلاحات کرنے جا رہے ہیں, اور جو بڑے بڑے جو سیٹ تھے اور کمپنیز تھی ان کو جو ٹیکس کی مراد تھی انکم ٹیکس کی وہ واپس لینے جا رہے ہیں. آپ کے خیال میں یہ قدم ٹھیک ہے, یہ اسی طرف نہیں جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں؟ کہ
बात यह है, ये दिस इज पार्ट ऑफ टैक्स रिफॉर्म्स. बिल्कुल सिर्फ टैक्स रिफॉर्म्स में ये किसी के टैक्स के रेट को बढ़ा देना या टैक्स के रेट को कम कर देना इज वन एलिमेंट ऑफ रिफॉर्म्स. इसको हम कहते हैं टैक्स सिस्टम्स में रिफॉर्म. हमें टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन में रिफॉर्म भी चाहिए. क्या जो मैन पावर टैक्स के एडमिनिस्ट्रेशन में आ रहे हैं, आर दे कंसिस्टेंट विद द रिक्वायरमेंट ऑफ द जॉब? तो उसके लिए $40 करोड़ का कर्जा लिया ना हमने वर्ल्ड बैंक से एडमिनिस्ट्रेशन ये रिफॉर्म्स हम देखें, ये चूंकि मैं वक्त गुजार चुका हूं, मुझे पता है कि ये कर्जे हम किस लिए लेते हैं. हमें डॉलर की जरूरत होती है. उस नाम पे हमने तो जुडिशियल रिफॉर्म भी शुरू किया था. $300 मिलियन हमने ले लिए थे और बाद में इसके ऊपर गैर मुल्की दौरे भी हुए थे उस वक्त के एक चीफ तो जस्टिस. ये हमें डॉलर की जरूरत है, इसलिए आपसे आखिरी सवाल, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि मुल्क का जो कर्जों में डूब गया है उससे निकलने का एक ही हल है अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स. रावी का प्रोजेक्ट का जिक्र किया, एक कराची के बंदर वाला जो उनका पोर्ट वाला उसका जिक्र किया. आपके ख्याल में उनकी ये जो पॉलिसी है ये ठीक है? ये ठीक है, बिल्कुल ठीक है. देखें, कंस्ट्रक्शन ही इस मुल्क को में इकोनॉमिक एक्टिविटी में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन करेगा. कंस्ट्रक्शन, इसके रिवाइवल जो है, और ये बहुत अच्छा इकदाम है. अगर ये रावी डेवलपमेंट हो, आप खुद सोचें ना कि अगर ये इसमें जब काम हो रहा होगा, हजारों की तादाद में इसमें वर्कर काम कर रहे होंगे, कितने लोगों के नौकरियां लगी होंगी, कितने सीमेंट इस्तेमाल हो रहे, कितने सरिया इस्तेमाल होंगे, कितने बाल सारी दुनिया जहाँ की चीज़ें वहाँ चल रही होंगी. इसी तरीके से वो आइलैंड जो है, वो मेरे ज़माने में भी जब था तो उस वक्त भी चला था. लेकिन वो उस वक्त बातें थी. अभी पता नहीं कि कहाँ पहुंचा है, कोई एक्चुअल ग्राउंड पे कोई काम हो रहा है या नहीं हो रहा है. लेकिन अगर हो तो मुझसे ज्यादा खुशी शायद किसी को ना हो, क्योंकि ये प्रोजेक्ट हमारे जमाने में इसको सीपेक में शामिल करने का बिल्कुल होना चाहिए. बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब. चलें, एटलीस्ट लास्ट में आपने एग्री किया कि चलें कुछ जो पॉलिसीज हैं वो बेहतर भी हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट उसको आगे लेकर के कैसे चलती है. यहां पर ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बात करेंगे कि पाक अमेरिका ताल्लुकात में पाकिस्तान क्या नया करने की कोशिश कर रहा है. स्टे विद अस. जी, प्रोग्राम द रिव्यू में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं. जब से नई इंतज़ामिया आया है अमेरिका में, तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान में भी इस वक्त होमवर्क हो रहा है और पाकिस्तान को एक तवक्को भी है कि बाइडन इंतज़ामिया के साथ जो ताल्लुकात हैं उसका एक असर नौ जायज़ा लिया जा सकता है और ताल्लुकात को इस तरीके से उस्तवार किया जा सकता है कि जिसमें जो पाकिस्तान के मफादात हैं उसका तहफ़्फ़ुज़ किया जाए. इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक एपेक्स कमेटी बनाने का ऐलान किया, बल्कि वो कमेटी बना भी दी गई है. ये 14 रुकनी कमेटी है. इसकी सरबराही जो है वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी करेंगे और इस कमेटी में कोई लगभग और मेंबरान भी शामिल हैं, जिसमें वज़ीर ख़जाना हैं, तवानाई के वज़ीर हैं, नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइज़र हैं और आम जो वज़ीर हैं इसमें शामिल हैं. और इसकी जो पहली मीटिंग है वो अगले हफ्ते दफ्तर ख़ारजा में होगी और इसका जो तमाम जो फोकस है पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात, तो आपको पता है कि वैसे सिक्योरिटी ड्रिवन रहे हैं, लेकिन इस एपेक्स कमेटी का जो एजेंडा है उसका बुनियादी फोकस अमेरिका के साथ मुआशी, तिजारती, तवानाई के शोबे और इवन माहौलियात जो है उस हवाले से ताल्लुकात को बेहतर करना है और उसमें कोऑपरेशन बढ़ाना है. लेकिन शहबाज, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ये हमारी एक विश लिस्ट तो है, सवाल ये है कि क्या दूसरी जो साइड है अमेरिका, क्या वो इस बात में भी इंटरेस्टेड है अफगानिस्तान के अलावा, या जो सिक्योरिटी के मामलात है उसके अलावा भी उनको कोई इंटरेस्ट है? क्योंकि अगर आप रिकॉल करें, इस तरह की एफर्ट पास्ट में हो चुकी है. जब प्रेसिडेंट ओबामा थे, एक स्ट्रेटेजिक डायलॉग था, उसमें तमाम मौज़ूआत पर बात हुई है. तो अब अगेन पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि हमारे रिलेशनशिप इकोनॉमिक और ट्रेड ड्रिवन होने चाहिए. कितना रियलिस्टिक है? एक तो ये कि ये जो एपेक्स कमेटी की बात है ये कंफर्म करती है आपकी उस खबर को जो आपने कुछ अर्सा पहले अखबार के लिए भी की थी, एक्सप्रेस ट्रिब्यून के लिए, और हमने यहाँ पे भी डिस्कस की थी कि पाकिस्तान और अमेरिका के जो फ्यूचर के ताल्लुकात हैं वो अब इकोनॉमिक बेस्ड होंगे, बजाय कि जियो स्ट्रेटेजिक अब जियो इकोनॉमिक्स के ऊपर बात होगी. एक तो उस चीज़ की कन्फर्मेशन है और ऑफिशियली अब आपकी जो खबर है वो नोटिफाई भी इस एक लिहाज से हो जाती है. दैट्स वन थिंग. दूसरा, देखिए ये है विश लिस्ट, और अगर इसको देखिए इसकी थोड़ा सा और पीछे चले जाएं, लास्ट मंथ बल्कि हमने इसके ऊपर बात भी की थी प्रोग्राम में कि जो एक तबाद लैब का उन्होंने एक पॉलिसी पेपर तैयार किया था, उसके अंदर भी इसी किस्म की रिकमेंडेशंस थी. तो जब ये मैं इसका एजेंडा देखता हूँ जो मंडे को मीटिंग होने जा रही है, उसका वर्किंग पेपर, तो उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें विश लिस्ट की है. अब सवाल ये पैदा होता है कि किस हद तक अमेरिका इन चीज़ों को एक्सेप्ट करेगा और किस हद तक
चाइना पाकिस्तान को लेकिन हमारी तरजीहात उस लिहाज से ठीक है कि कम से कम रियलाइजेशन है कि अगर हमारे ताल्लुकात किसी भी मुल्क के साथ होने चाहिए तो एजेंडा नंबर 1 इकोनॉमिक एंड ट्रेड कोऑपरेशन होना चाहिए, और ये तरजीहात ठीक है। उसमें जो क्वेश्चन ये है कि हम क्या उसके लिए प्रैक्टिकल स्टेप ले भी सकते हैं, दैट इज इसमें जो एरियाज आइडेंटिफाई किए हुए ना, जिसके ऊपर ये बात भी करेंगे मंडे को, वो ट्रेड है, इन्वेस्टमेंट्स है, एनर्जी और इकोनॉमिक ऑपरेशन है, जो आपने भी बात की और तबादलात की भी बात हुई। लेकिन इंपॉर्टेंट बात ये आप देखें, इसमें एक वो प्रपोजल है बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का कि आप यूएस को ऑफर कीजिए कि वो अंडर थ्रू सीपैक वो पाकिस्तान में जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकता है। अब ये ऐसी एक, मैं इसको स्ट्रेटेजिक ब्लंडर बोलूंगा, ये वाली जो इसका प्रपोजल है। आपको पता है कि यूएस और अमेरिका की जो यूएस की और चाइना की इस वक्त जो एक ट्रेड वार चल रही है, और अमेरिका ये समझता है कि जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है प्रेसिडेंट शी का, वो उसकी जो जिसका फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है वो सीपैक है। तो BOI की ये ख्वाहिश है कि अमेरिका को साथ ताल्लुकात आगे बढ़ाने के लिए हम अमेरिका को कहेंगे कि वो आके इसमें इन्वेस्ट करे। लेकिन उसकी एक बात को उसने जिक्र किया है कि चाइना इसके ऊपर सेंसिटिव हो सकता है, बट इवन बिफोर डूइंग दैट आपको इस बात, पाकिस्तान को इस बात का एहसास होना चाहिए था कि जब ये नई नई हुकूमत आई थी PTI की, तो इन्होंने सऊदी अरब को भी सीपैक फ्रेमवर्क में लाने की बात की थी। और उस वक्त चूंकि अब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का मतलब ये एक्सक्लूसिव अरेंजमेंट है बिटवीन द टू कंट्रीज। आप इसके अंदर तीसरी ऐसी कंट्री को जो कि जिसकी लिटरली ऑफिशियली एक ट्रेड वॉर चल रही है चाइना के साथ, आप उसको कह रहे हैं कि उसका पार्टनर बन जाए। लेकिन मेरे लिए ये कोई नई खबर इसलिए नहीं है कि अगर आपको याद होगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जब जुलाई 2019 में व्हाइट हाउस गए थे, उनके साथ आर्मी चीफ भी थे, बाकी जो क़यादत भी थी, ये जो सीपैक वाली बात है, क्योंकि उस वक्त ट्रंप इंतजामिया के दौर में पब्लिकली वो अपना कंसर्न शो करते थे, ये प्रपोजल उस वक्त भी दिया गया था कि अगर आपको एतराज़ है कि सीपैक या BRI की कोई स्ट्रेटेजिक नौयत है जिससे अमेरिका के मफादात को नुकसान पहुंच सकता है, तो उस वक्त भी पाकिस्तान ने ऑफर किया था कि आप सीपैक के मंसूबों में शामिल हो सकते हैं। तो कोई ये नया प्रपोजल नहीं है। इसकी रीज़न जो है, जो मेरी लोगों से बात हुई, उसकी वजह यह है पाकिस्तान एक कोशिश कर रहा है कि बैलेंस रखें हम। अब पाकिस्तान ये चाहता है कि चीन के साथ हमारे स्पेशल रिलेशनशिप भी रहें, लेकिन हम अमेरिका को भी नाराज़ ना करें। इंटेंशन ठीक है, अब इशू ये है कि क्या हम ये बैलेंस कर पाएंगे, ये बहुत बड़ा चैलेंज है। इसमें एक और भी चीज़ है, या इस स्टेज के ऊपर पहुंचने के लिए जहां पे हम अमेरिका को भी खुश कर सकें, हमने पिछले कुछ तकरीबन 3 साल से, जिसमें PMLN की हुकूमत के भी आखिरी 6 माह शामिल थे, हम सिर्फ PTI को ब्लेम नहीं कर सकते, पिछले 3 साल से हमने सीपैक को बहुत ज़्यादा स्लो कर दिया है। अब हालत ये हो गई है कि पिछले अक्टूबर से तकरीबन अब 6 माह होने वाले हैं, पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि जो 10वीं मीटिंग होनी है ज्वाइंट कोऑपरेशन कमेटी की, जो सीपैक की स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग बॉडी है, उसकी मीटिंग हो जाए। पाकिस्तान के अंदर वो मीटिंग नहीं हो रही। चीन आपको तारीख नहीं दे रहा, क्योंकि आपके पास कुछ टेंजिबल ना आप करने को तैयार हैं, ना कुछ दिखा सकते हैं, तो चीन किस चीज़ की आपको तारीख दे दे, वो मसला अपनी जगह पे पड़ा हुआ है। थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ये अब जो एपेक्स कमेटी है ये करना क्या चाहती है, इसकी डिमांड्स क्या हैं। एक तो इसमें अगर आप पहला एजेंडा इसका देखें ना, जो मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी की डिमांड्स हैं जो उन्होंने रखी हैं सामने, नॉट डिमांड्स, ये प्रपोजल्स हैं जो कि कमेटी में डिस्कस होंगे। फिर अगर ये फाइनलाइज होते हैं तो फिर US से टेकअप होंगे कि जी आप अमेरिका से LNG दरामद करें। ये इशू कामरान आज से 5-6 साल पहले भी ये टेकअप हुआ था, जब सरताज अजीज साहब गए थे वहां पे, जो स्ट्रेटेजिक डायलॉग हुआ था, तो उसका जो अगर आप ज्वाइंट स्टेटमेंट उस वक्त की उठा के देखें ना, उसमें भी इसका जिक्र मिलता है। इसका मतलब है कि पिछले 5 साल में एनर्जी पर पूरा एक वर्किंग ग्रुप था, इवन के जो मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी है, मिनिस्ट्री ऑफ तवानाई, पावर डिवीजन और पेट्रोलियम डिवीजन को मर्ज करके बनाई गई थी। उसका जो प्रपोजल भी है वो जो आपको याद होगा, कुछ हमारे ग्रुप्स बने थे, स्ट्रेटेजिक ग्रुप बिटवीन पाकिस्तान एंड द US, उसकी एक रिपोर्ट आई थी, उसकी ये रिकमेंडेशन थे, उसके ऊपर ये एक ज्वाइंट मिनिस्ट्री, 2 डिवीजन को मिला के उन्होंने मिनिस्ट्री बनाया था। इसके अंदर जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, अब ये अगेन, अब बिजली के जो कारखाने पाकिस्तान में लगे हुए हैं चाइना के इन्वेस्टमेंट से, अब यहाँ पे फिर वो इशू आ जाता है कि हमारी ये ख्वाहिश है कि जो अमेरिका है वो पाकिस्तान का जो डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन का नेटवर्क है, जो पिछले 5-6 साल में इग्नोर हुआ है, इवन के PMLN की हुकूमत ने भी उसको डेवलप करने के लिए कोई इन्वेस्टमेंट नहीं की। PMLN का सारा फोकस जो था वो बिजली पैदा करने पे था, उसकी ट्रांसमिशन कैसे करनी वो भूल गए थे। तो अब पाकिस्तान की ये ख्वाहिश है कि हम अमेरिका को इसके अंदर इस ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में लेके आए। होता है या नहीं होता, ये बात की बात है। मेरे ख्याल में इसमें कोई बुराई भी नहीं है। देखें, ये बात फैक्ट है कि चीन ने जिस तेजी से तरक्की की है हालिया सालों में, ये फिनोमिनल है,
لیکن ابھی بھی جو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ دفاعی اعتبار سے ہو یا ادروائز ہو، جو امریکہ کی ٹیکنالوجی ہے، ٹیکنالوجیکلی آج بھی امریکہ بہت آگے ہے، اور اگر اس طرح کا کوئی کوآپریشن ہوتا ہے، کیونکہ پاور سیکٹر ہم نے اپنا بہتر کرنا ہے، اگر امریکہ کی ٹیکنالوجی ایسی آتی جس سے ہمارا ڈسٹریبیوشن کا نظام بہتر ہوتا ہے، لائن لاسز کم ہوتے ہیں، سرکولر ڈیٹ کا ایشو حل ہوتا ہے، تو میرے خیال میں ہمیں اس کو ویلکم کرنا چاہیے. کوئی بری چیز نہیں ہے. ایشو یہ نہیں ہے، بات آپ کی ٹھیک ہے کہ دنیا بھر میں ایسے ہوتا ہے کہ جو ایک ایون کی بوئنگ کا جہاز ہے یا دوسرا ایئر بس کیا ہے، اس کا جو یورپین جو برانڈ ہے، اس کے پرزے جو ہے چائنا میں بن رہے، تو یہ چلتا ہے، اس میں پرابلم نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کیا پاکستان کی جو ڈپلومیسی ہے اس کے اندر اتنی کیپیبلٹی ہے کہ ایٹ اے سیم ٹائم چائنا اور یو ایس کو وہ ایک بیلنس اپروچ اس کی لے کے آگے چل سکے. یہ بگ کوشچن مارک ہے. اور آپ نے ایبلٹی کی بات کی نا، اس کے اندر ایک اور بھی ذکر ہے کہ اسپیشل اکنامک زونز کا، اور یہ اسپیشل اکنامک زون کا جو قضیہ ہے یہ بش کے زمانے کا ہے. 9/11 کے بعد جب پاکستان اتحادی بنا، اور اس وقت تو ہم بالکل ہینڈ اینڈ گلو تھے، مطلب یہ تو اس وقت ہم یہ امپلیمنٹ نہیں کروا سکے. اب تو شاید پاکستان اور امریکہ کے جو انٹرسٹ ہیں وہ شاید اتنے کنورجنس بھی نہیں ہیں اس میں. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک طرف سی پیک اس میں بھی اسپیشل اکنامک زونز کا ہے، اور یہ جو اسپیشل اکنامک زونز میں خاص کر کے جو ارسٹ وائل ٹرائبل ایریاز ہیں وہاں پر بننے تھے، وہ یہ کتنا پریکٹیکل ہے؟ بیسیکلی آپ بات کر رہے ہیں ریکنسٹرکشن اپارچونٹی زونز کی، ROZs. یہ اس کا جو اعلان ہوا تھا یہ 2001 کے بعد ہوا تھا. ہمارا ہر جو جب ہماری ہائی لیول ٹاکس ہوتی تھی اکنامک کوآپریشن، اس میں یہ ٹیک اپ ہوتا تھا تو یہ بات پیچھے چل گئی. ایون کہ پریزیڈنٹ جو تھے آپ کے پریزیڈنٹ اوباما کے دور میں جب اتنا زیادہ ہمارا اکنامک کوآپریشن ہے، تب بھی یہ جو بل تھا یہ US کانگریس نے پاس نہیں کیا تھا. پریزیڈنٹ ٹرمپ کے زمانے میں تو بات بہت پیچھے چلی گئی نا، کہ پاکستان امریکہ کے تعلقات وہ نہیں رہے تھے. اس کے علاوہ ایک اور بھی پروپوزل ہے اس کے اندر کامران، وہ یہ ہے کہ امریکن پاکستان اکنامک زون بھی نیئر کراچی پورٹ بنایا جا سکتا ہے. یہ بھی ایک تجویز ہے. اب یہ کس حد تک پریکٹیکل ہے؟ گوادر میں چین ہوگا اور کراچی میں آپ جو امریکہ کو شامل کریں گے، اور ایک طرف امریکہ اور چین کی آپس میں ہر طرح کی اس وقت جنگ جاری ہے. اور اگر ہم یہ کام کر لیتے ہیں، ظاہر ہے ماضی میں ہم نے چین اور امریکہ کو اکٹھا کیا، لیکن اس وقت چین جو ہے وہ ابھرتی ہوئی طاقت نہیں تھی. اب تو چین ڈائریکٹ ان کا کمپیٹیٹر ہے. اگر ہم کر لیتے ہیں تو یہ تو پھر ہماری بہت بڑی کامیابی ہوگی. لیکن میرا خیال ہے ایک جو چیز اچھی ہے کہ ایٹ لیسٹ دیر از اے ریئلائزیشن کہ اگر ہم نے اپنے تعلقات کو بہتر کرنا ہے کسی بھی دنیا کے ساتھ، تو اس کا جو فوکس ہے وہ اکانومی ہونا چاہیے. اور آج بھی جو خالد مقبول صدیقی جو اتحادی ہیں، MQM سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے ایک سپیچ کی. انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کو یہ مشورہ دیا کہ ہمیں سیکیورٹی اسٹیٹ کے بجائے ایک ویلفیئر اسٹیٹ بننا ہے، اور اگر ہم سیکیورٹی اسٹیٹ سے پیچھے ہٹنا چاہتے ہیں تو اس میں فوکس ہمارا معیشت ہی ہونا چاہیے، وہ گھر کے اندر ہو یا گھر سے باہر. کتنا ہم کامیاب ہوتے ہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا. بہرحال پروگرام دا ریویو سے اتنا ہی. مجھے کامران یوسف اور شہباز رانا کو اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.